बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। urdumanzil.com से मैं हूँ सबीहा सबा। आज हमारे पास चिब्बी से तशरीफ लाए हुए बहुत नामवर शायर उज़्मी जॉन साहब तशरीफ फरमा हैं। 2 किताबें आपकी शाया हो चुकी हैं, दर्स व तदरीस से वाबस्ता हैं। आपके बारे में प्रोफेसर सहर अंसारी साहब ने लिखा है, उज़्मी जॉन एक तालीम याफ्ता महज़्ज़ब आदमी हैं, दर्स व तदरीस के पेशे से वाबस्ता हैं और अपनी जिंदगी की धूप छाँव का अहवाल शेर की ज़बान में रकम करते हैं। वो गुज़िश्ता कई बरसों से रिसालों और अखबारों के जरिए मुतारिफ हुए हैं। उनका पहला शेरी मजमुआ उनके अफ़कार और ख़यालात की नुमाइंदगी करता है। उज़्मी जॉन की गज़लों और नज़्मों में बुनियादी जज्बे तो वही हैं, हर आदमी नौजवानी में जिनसे दो चार होता है। इस इजहार में एक नौ की गमज़दगी और अलमनाकी नुमाया है, लेकिन वो गिरदोपेश की जिंदगी और मसाइल से बेखबर नहीं है। उन्होंने अपनी तमाम तर दाखिली कैफियत के बावजूद हालात से हार नहीं मानी। उनके अंदर वो जज्बा है जो एक तख्लीकी ज़हन को बेहतर दुनिया की तामीर और जिंदगी करने का सलीका सिखाता है। मुझे यकीन है उज़्मी जॉन का ये मजमूआ नज़्म व गज़ल अदबी हल्कों में पसंद किया जाएगा। जनाब प्रोफेसर सहर अंसारी साहब की ये राय थी। खज़ां की रुत सुनहरी है और सितारे मेरे आंसू हैं। 2 किताबें इस वक्त मेरे पास मौजूद हैं। अब इनसे साहिब किताब से मिलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी कैसे हैं? जी आप बताएं कैसे हैं? शुक्र अल्लाह का। तो ये बताइए कि ये तालिब इल्मी के ज़माने में मुनकशिफ हुआ कि आप शायरी कर रहे हैं या पहले से ही था आपका था? नहीं, तालिब इल्मी के ज़माने में ही मैं जब कॉलेज में था तो उर्दू की आमतौर पे कभी पीरियड में जब शेर व शायरी का सिलसिला होता था, वैसे आमतौर पर इस कॉलेजेस में या स्कूल्स में बैतबाजी का था, तो उसमें बहुत सारे उसमें अशार थे ज़ुबानी, मुझे उस वक्त सैकड़ों बल्कि हज़ारों में शायद कह सकते थे उस वक्त में। तो बाज़ औक़ात ऐसा भी होता था कि कोई मौका आया तो फिर घर के और वो शेर जो है वो मुकाबला जीतना असल में वो मकसद उस वक्त होता था। लेकिन फिर ऐसे ही हुआ कि बीएससी के फाइनल में था या मैं जब मास्टर्स में मैंने एडमिशन लिया तो मुझे ऐसा महसूस होता था कि ये जो शेर कहा हुआ है इसके मुकाबले में अगर मैं ये कह दूँ तो ऐसा तो मैं भी कह सकता हूँ। तो ऐसा कहा भी। तो वो फिर मेरे मामू उनको गरीब पे रहमत करे, तो उन्होंने बड़ी हौसला अफजाई की। वो उर्दू के प्रोफेसर थे, मेरे उस्ताद भी रहे, मामू भी। तो उन्होंने कहा नहीं तुम कह सकते हो। और फिर ऐसा हुआ कि फिर मशक़ सुखन भी जारी रही, यूनिवर्सिटी में एडमिशन हुआ। तो हमारी कराची से ताल्लुक़ रखती थी एक मैडम। मैं एक बात ये बता दूं कि मेरा सब्जेक्ट उर्दू नहीं है, मैं ज़ूलॉजी का प्रोफेसर हूँ। तो साइंस में जी, साइंस में ज़ूलॉजी के। तो वो फिर उन्होंने काफ़ी ज़्यादा मुझे वो किया और उन्होंने कहा कि रोज़ाना अपनी एक नज़रिया नोटिस बोर्ड, तो वो जो कुछ में होता था वो एक रोज़ाना नोटिस बोर्ड पर लगा। तो यूनिवर्सिटी में बहुत ज़्यादा फिर उसी ज़माने में यहाँ से गए हुए जावेद साहब थे, मैं और जावेद साहब कराची के कोयटा के आर्ट्स काउंसिल के, कोयटा के अदबी तंजीमों के और यूनिवर्सिटीज़ के जो मुशायरे होते थे फिर वो मैं उस वक्त मुझे बाकायदा बुलाने लगे। जावेद सबा साहब भी वहाँ रहे हैं? हाँ, जावेद सबा मुझे नहीं मालूम कि किन हालात के तहत, लेकिन वो उन्होंने मास्टर्स जियोलॉजी में किया। वैसे वो भी साइंस में। अच्छा। वो जियोलॉजी में थे और मैं ज़ूलॉजी में था। अच्छा। और हम एक ही ब्लॉक में हॉस्टल के, तो वहाँ रहते थे। वहाँ तारुफ हुआ, चूँकि शेरी मुश्तरका जो हमारी होती वो शेर था, तो फिर हम ज्यादा करीब उस वक्त से बिल्कुल बहुत ज्यादा। अच्छा। तो ये किताबें आपकी कब शाया हुई? मेरी पहली किताब खिज़ां की रुत सुनहरी है, ये 2000 मार्च 2000 में अलहम पब्लिशर्स ने छापा। अच्छा।
تو دونوں میں نظم جی ہاں مطلب امتزاج ہے اس میں، نظمیں بھی کافی کہیں ہیں میں نے، لیکن چونکہ آپ کو تو پتا ہے کہ مجموعہ کلام جو ہے وہ سلیکٹو ہوتا ہے، تو غزلیات اس میں تھوڑی سی زیادہ ہیں اور نظمیں کچھ کم ہیں. اچھا. اور اسی طریقے سے دوسری کتاب ستارے میرے آنسو ہیں. ستارے میرے آنسو ہیں میں بھی غزلوں کی تعداد تھوڑی سی زیادہ ہے ایز کمپیئر ٹو نظم. لیکن میری ابھی جو کتاب ہے جو ابھی پروسیس میں ہے ان میں سے ایک کتاب مکمل غزلیات پر مشتمل ہے ہوگی اور دوسری مکمل نظموں پہ، تو وہ شاید ذخامت میں تھوڑی زیادہ بھی ہو کیونکہ پھر اس میں نظمیں جتنی رہ گئی ہیں وہ سب کی سب اس میں دیکھا. کتاب کا نظم کی کتاب کا نام جو سجیسٹ کیا ہے وہ میں نے اپنے طور پہ تمہیں کیسے بتائے ہم. اچھا. اور غزلیہ میں زخم ابھی تک تازہ ہے. اچھا. یعنی یہ میری دو کتابیں ابھی. اچھا تیار ہو گئی ابھی. وہ ایک فونٹ ہے جو کتابت کی طرح کا ہوتا ہے. اچھا. جی مطلب یہ تو جس طرح اگر ہم دیکھیں ان میں سوری یہ تو پہلے سے کاتب کی، یہ تو کتابت والی ہے لاہور کی. جو یہ ہے یہ والا سیدھا سیدھا سا ہے وہ فونٹ ایسا ہے کہ کتابت کی طرح کا ہوتا ہے. وہ میں نے ڈھونڈ لیا ہے اور ابھی نیکسٹ ٹائم میں آؤں گا تو میں ان سے بتا دوں گا. وہ تیار پڑا ہوا ہے ٹائٹل بھی. وہ تو کنورٹ کرنے میں تو ٹائم نہیں لگے گا، تو ممکن ہے 15-20 دن کے بعد جب میں فالو اپ کے لیے آؤں گا تو شاید میں اپنا میٹر لے کر آؤں گا. اچھا. تو یہ تو دونوں کتابیں جو آپ کی ہیں یہ تو کافی عرصے کے بعد اب آئے گی. جی ہاں مطلب 2006 میں آئی تھی میری ستارے میرے آنسو ہیں. تو 6 سے کافی عرصہ گزر گیا. وہ اصل میں وجہ ہے. اچھا لیکن آپ تیاری کرتے رہے اس کتابوں کی. تو جو شیخ تھا میں کہہ رہا تھا میری اصل میں اس کی لیٹ آنے کی وجہ یہ تھی کہ میری خزاں کی جو سنہری ہے اس کی 8واں ایڈیشن مجھے 2017 میں لانا پڑا. تو مین وائل 8واں ایڈیشن لانا کتاب تو میں اس لیے کتاب میں نہیں لا سکا کہ میری کتاب مجھے کما کے دے رہی تھی. نہیں ماشاءاللہ آپ کی شاعری میں نے سنی ہے، بہت اچھی شاعری کرتے ہیں. تو وہ کتابیں بکی ہیں اس لیے میں سوچا تھا کہ جب ایک چل رہا ہے سلسلہ یہ چلتا رہے تو اس کے بعد تو وہ ذرا نمونہ بھی تو دکھانا شروع کریں شاعری کا اگر آپ کو. ساتھ ساتھ جو مجھ سے بے سخن پہ منکشف ہر راز کرتا ہے، جو مجھ سے بے خبر پہ منکشف ہر راز کرتا ہے، اسی کے نام سے یہ دل سخن آغاز کرتا ہے. کیا کہنا کیا مطلب بسم اللہ الرحمن الرحیم میں ایک نعتیہ نظم نما آپ کو سناتا ہوں، اس سے کر لیتے ہیں. اس کے بعد پھر جو آپ حرف طلب کتاب کا نظم کا عنوان ہے کہ میرے مالک میرے مولا مجھے تتلی کے پر جیسے، مجھے شمس و قمر جیسے، گلوں کی خوشبوؤں جیسے، چمکتے جگنوں جیسے، سحر کی روشنی جیسے، قمر کی چاندنی جیسے، چمکتے جگمگاتے جھلملاتے حرف پہ، کیونکہ دلوں میں جو اتر جائے مجھے وہ بات کہنی ہے. خدایا مجھ کو ہمت دے مجھے بھی نام کہنی. کیا کہنے بہت اچھا ماشاءاللہ. تو یہ آج کے دور میں تو یہ بڑا خسارے کا سودا ہوتا ہے، مفت کتابیں تقسیم ہوتی ہیں، تو آپ نے اس سے کچھ کمایا ہے، بڑی بات ہے. اور یہ اس کا آپ کی شاعری کا بھی کمال ہے اس میں. جی آپ کی محبت اور آپ کی ذرا نوازی. ایک میں سمجھتا ہوں کہ میرا بہت اچھا فیصلہ یہ تھا کہ میں اپنی کتاب کی جو میری پہلی کتاب چھپی ہے وہ لاہور سے چھپائی، اور جو اگر میں نام لے لوں اس میں کوئی حرج نہ ہو تو الحمد پبلشر نہیں، میں بعض اوقات تو وہاں پہ ریڈیو اس پہ نا کمرشل ہو جاتا ہے نا، تو وہ مجھے کمرشل ہوتے ہیں. میری خود کتابیں جو 2 کتابیں الحمد پبلیکیشن پہ، تو آپ نے اس بات سے اندازہ لگایا ہوگا کہ ان کا جو دائرہ ہے وہ پاکستان اور پاکستان سے باہر بھی ہے. تو انہوں نے میری اس کتاب کو خزاں کی سنہری کو 3 دفعہ چھاپا ہے. ایک 2 مرتبہ مجھے رائلٹی انہوں نے دی ہے. اس کے بعد کی پھر میں نے خود چھاپی اور خود بیچی ہیں. تو یہاں پہ ہم ویلکم بک بورڈ والوں کے پاس اور سندھ بورڈ
पंजाब बुक स्टोर या बुक डिपो है शायद पंजाब, उन लोगों ने काफी मेरी किताबें, यानी जब मेरा 2002 में पहला इंटरव्यू लाइव प्रोग्राम आया था FM 101 पे, उस प्रोग्राम के कुछ दिनों के बाद नहीं, तो अच्छी बात है कि तो उस वक्त एक वो बता रहे थे, फरीद पब्लिशर्स, आप जानते हैं फरीद शाह को, तो मैं कुछ दिनों के बाद फिर उनसे मुलाकात करने तीसरे चौथे दिन में जब गया था तो उन्होंने बताया, मैं यहाँ पे असल में वो नस्ल नौ मुशायरे का एक सिलसिला चल रहा था 2001 2002 का, तो ये औजे कमाल जो करा थे तो वहाँ पे 2002 में आया था, तो वहाँ पे तो उन्होंने फरीद पब्लिशर ने मुझे क्या कोई ऐसा क्या आपने कर लिया है कि आपकी किताबें जो मेरे पास पड़ी हुई थी वो एक 3 दिन में, कल परसों तक और आज में 50 किताबें निकल गई हैं आपकी, तो ऐसा क्या प्रोग्राम है? तो वो एक प्रोग्राम आया था, मैं FM 101 पे तो लाइव चैट में कई घंटे का, तो ऐसा भी हुआ है। तो उन्होंने किताबें फरीद पब्लिशर ने भी और इन्होंने भी बहुत ज्यादा की। तो आपने शायरी के बाहर के मुल्कों में भी सफर किए? मैं शायरी के हवाले से वैसे नहीं की है, लेकिन मैं वैसे बहुत यानी काफी सारे ममालिक। नहीं, मैं उसमें कह रही हूँ एक आप इतनी अच्छी शायरी कर रहे हैं और इसकी डिमांड भी लोग कर रहे हैं, वरना किताबों का तो बस ऐसे छपती हैं और बांट दी जाती हैं किताबें, बिल्कुल ऐसा होता है। शुक्र अल्लाह ताला का बड़ा करम है शायरी के हवाले से। इसका मतलब कि शायरी में तो जान है ना, तो शायरी लिख रही है। तो मैं क्या बाहर नहीं बुलाया गया? मैं आपको इस हवाले से आप जानती भी हैं कि बहरहाल एक जो सिलसिला होता है ताल्लुकात का, मेरे शायद ताल्लुकात आमा जो है इस मामले में शायद मैं बहुत कमजोर हूँ, क्योंकि मुझे अभी 2 जगह से ये कहा हुआ है कि आप अमेरिका का वीजा लगवा लें तो आपको आएगा मुशायरे से ना, हम वीजा नहीं लगवा सकते, वीजा आप खुद लगा ले तो आपको आएगा कि अच्छा 4 स्टेट्स के और 6 चले आप जहाँ हैं वहीं देखिए कलाम पहुंच रहा है, आपके पास भी पहुंच रहा है, फिर भी हो यहाँ बैठे हैं तो आप देखिएगा कहाँ पहुंच जाता है, कितना दूर, और मतलब बलूचिस्तान और फिर उसमें भी सिटी बिल्कुल कोई आपसे उर्दू का सब अल्लाह के हाथ में है कि किसने कहाँ तक आगे जाना है, जिस दिए में जान होगी वो दिया रह जाएगा, उसमें अल्लाह की भी बहुत मर्जी है, नो डाउट। तो कलाम आप सुनाते जाएं बस साथ साथ। आप ज़बानी वैसे जी मैं ज़बानी आमतौर पर, लेकिन ये कि अगर कुछ नहीं हुआ तो फिर मैं आपको देखूंगा कि इब्तिदा उन्हीं से करता हूँ पुरानी है, फिर नई करा ये सब हमारे लिए नहीं, बहुत सारे लोग वो होते हैं कि मैं अपना आज अपना कल तुम्हारे नाम करता हूँ, मैं अपना आज अपना कल तुम्हारे नाम करता हूँ, मैं इस जीवन का हर एक पल तुम्हारे नाम करता हूँ, मैं इस जीवन का हर एक पल तुम्हारे नाम करता हूँ, मेरा गुजरा हुआ कल तो मेरे माजी का हिस्सा है, मैं अपना आज अपना कल तुम्हारे नाम करता हूँ, सितारे तितलियां जुगनू गुलो बुलबुल धनक खुशबू, सितारे तितलियां जुगनू गुलो बुलबुल धनक खुशबू, ये सारे हुस्न की छलबल तुम्हारे नाम करता हूँ, फिजाएं सर्दियां गर्मी बहारें बारिशें जाड़ा, फिजाएं सर्दियां गर्मी बहारें बारिशें जाड़ा, मैं हर मौसम का हर पल तुम्हारे नाम करता हूँ, बरसता भीगता मौसम है कमजोरी मेरी, लेकिन मैं ये सावन घटा बादल तुम्हारे नाम। बहुत अच्छे, बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छे। एक और सुनाइए। ये कौन सी किताब से सुना रहे हैं? जो भी आपने सुनाई है ये मैंने पहली किताब की, इसका नाम भी दोहरा दें ताकि खिजा की रुत सुनहरी है। हाँ, उसमें से अब दूसरी में से सुना है उसका भी नाम बता जी। मैं एक इससे पहले मैं एक वजाहत कर दूं कि मेरे जो किताबें दोनों हैं उसमें जो पेशलफ्ज है और मेरी आने वाली जो किताबें हैं वो भी पेशलफ्ज जो है वो भी मंजूम है। अच्छा। हाँ जी, मतलब उसमें वो नस्ल नहीं है, वो भी दोनों नस्ल में, अगर यानी वैसे मैंने लिखा उसे ऐसे ही है कि जैसे वो नस्ल हो, लेकिन वो दोनों नस्ल है। अच्छा। काफी लोगों ने आपके बारे में लिखा है, मुसल गोपाली ने,
جی ہاں مطلب محمد علی صدیقی صاحب نے، ناصر زیدین نے، ہمارے ڈاکٹر فاروق ہیں، ڈاکٹر فردوس ہیں، حیدرآباد سے ہمارے فوت ہونے شرافت عباس ناز تھے، انہوں نے لکھا وہ کافی سارے لوگ. تو ابھی میں وہ تو مجھے ابھی اپنی کتاب میں کسی کی ضرورت نہیں ہے، نام ہی کافی ہے. ہاں لیکن یہ ایک بتانا میں آپ کو چاہ رہا تھا کہ دونوں میں اور آنے والی کتابوں میں بھی اس میں وہ جو ہے وہ سنائیں ذرا تھوڑا سا پڑھ کے اپنا جو بیشتر جو آپ کہہ رہے ہیں منظور لکھا ہے. اچھا نہیں، اگر آپ سننا چاہیں تو ہمارے جو آڈینس ہیں، ناظرین ہیں، وہ اگر کہ اس کا چونکہ خزاں کی رت سنہری ہے، اور اس حوالے سے میرا پیش لفظ ہے کہ میری آنکھوں کی سرحد کے پرے خوابوں کی بستی میں مثالی لوگ رہتے ہیں. وہاں سب لوگ آپس میں محبت کے حسین جذبات رکھتے ہیں. کوئی ظالم، کوئی جابر، کوئی قاتل نہیں ان میں. نہ کوئی دل دکھاتا ہے، نہ کوئی رنج دیتا ہے. کوئی کینہ نہیں دل میں، نہ ہی بغض و عداوت ہے. میرے خوابوں کی بستی میں شرافت ہے، صداقت ہے، محبت ہی محبت ہے. میری آنکھوں کی سرحد کے پرے خوابوں کی بستی میں کوئی ننگا نہیں رہتا، کوئی بھوکا نہیں سوتا، کوئی بے گھر نہیں ہوتا، کوئی مفلس نہیں بے حد، نہ بے حد صاحب عزت، نہ کوئی ظلم ہوتا ہے، نہ کوئی قتل ہوتا ہے، نہ لوٹنے کا کوئی خدشہ، نہ رہزن کا کوئی دھڑکا. وہاں سب شانت رہتے ہیں. میرے خوابوں کی بستی میں سبھی ایک ساتھ رہتے ہیں. میری آنکھوں کی سرحد کے پرے خوابوں کی بستی میں پرندے چہچہاتے ہیں، ستارے جگمگاتے ہیں، تو جگنو چیل ملاتے ہیں. وہاں پر چاندنی میلی نہیں ہوتی، وہاں چشموں کے پانی کو کوئی گندا نہیں کرتا. وہاں پر پھول کھلتے ہیں، وہاں سب شوق رنگوں کی بہت سی تتلیاں بس رقص کرتی ہیں. وہاں کلیاں چٹکتی ہیں، وہاں بہتی ہیں خوشبوئیں، ہوا اٹکیلیاں کرتی ہوئی محسوس ہوتی ہے. وہاں پر رنگ ہے ہر سو، دھنک ہر سمت پھیلی ہے. وہاں ہر ایک موسم کا نرالا رنگ دیکھا ہے، عجب ہی رنگ دیکھا ہے. بہاریں تو بہاریں ہیں، خزاں کی زرد رنگت بھی کبھی پیلی نہیں لگتی. میری آنکھوں کے سرحد کے پرے خوابوں کی بستی میں خزاں کی رت سنہری. پسند آئے مجھے یہ طریقہ. وہ اس کو جسٹیفائی کرنا کہ خزاں کی رت پیلی نہیں ہے، سنہری ہے. مطلب اگر محبت کی اینک لگا کر دیکھیں تو آپ کو مطلب وہ کیا کہتے ہیں، ساون کے اندھے کو ہرا دکھائی دیتے نا، تو محبت کی اینک لگی ہو تو خزاں کی رت بھی سنہری لگتی ہے، پیلی نہیں لگتی. چلیے تو بہت اچھا آپ نے لکھا. اسی طرح اس کا بھی ہے دوسرا کیا ہے. اچھا. اور جو آئندہ کتابوں میں وہ جو دونوں تیار ہیں ان میں وہی اپنی روایت لے کے چلیں گے تو پسند بھی ہوا. مطلب میرے بارے میں خاص طور پہ ڈاکٹر فتح فرمان نے صدارت کی تھی. انہوں نے کہا کہ یہ تو پیدائشی شاعر ہے. مطلب وہ کہہ رہے تھے کہ انہیں شاید علم نہیں ہے کہ انہوں نے جو پیش لفظ لکھا ہے یہ بھی منظوم ہے، لیکن وہ لکھا ہوا اصل میں اس طرح سے کہ وہ محسوس نہیں ہوتا، ویسا لگتا ہے کہ نثر ہے. اس کو آپ دوسری کتاب پہ دیکھیں لگے گا بالکل ایسی جیسے نثر ہے، تو لیکن یہ ایکچولی ہے نظم. تو وہ کہتے کہ شاید عظمی کوئی معلوم نہ ہو کہ یہ نظم. مجھے معلوم تھا میں تو جان کر کے لکھا. اچھا نہیں یہ تو دیباچ ہے نا، پیش لفظ جو میرا نہیں، یہ آپ کی زبان سے جو سب سنیں گے تو تو اچھا. والدین آپ کے ہجرت کر کے آئے آپ بتا رہے. جی میری امی جو ہیں وہ ٹونک کی ہیں. جی اچھا ماشاء اللہ. اور میرے جو والد ہیں وہ جے پور کے تھے. تو وہ میری امی کے ماموں اصل میں کوئٹہ میں اس پاکستان پارٹیشن سے پہلے، تقسیم سے پہلے کی بات ہے، وہ کوئٹہ میں جو کوئلے کی کانیں ہوتی ہیں وہاں پہ منشی تھے، مینیجر، اور فیملی بھی ان کی وہیں لگی. تو وہ جیسے کہ اندھیرے میں روشنی کی ایک کرن نظر آ رہی تھی،
कि वहां से लूटे फूटे जब आ रहे थे तो फिर कहाँ रखे हैं, कौन वाकिफ, कौन सा शहर, कौन सा इलाका। तो अंधेरे में बड़ी फिरन थी कि अम्मी के हम कोयटा में, तो सब कोयटा चलते हैं। अच्छा। तो हमारे ननियाल और दतियाल, यानी दतियाल में सिर्फ हमारे वालिद ही बचे थे, वो सब यहीं पहुंचे हैं कोयटा। तो फिर ये हुआ कि मेरी जो अम्मी के वालिद यानी मेरे जो नाना हैं वो पुलिस में भर्ती हुए। अच्छा। तो उनका सिपी ट्रांसफर हो गया, तो वो वहाँ आ गए। तो मेरी नानी और अम्मी वाले वो लोग सिपी आ गए थे। वहीं पे फिर क्लेम हुआ और मतलब अलॉटमेंट हुई मकान की। अब जब अलॉटमेंट हो गई तो फिर वो वहीं सिपी में रच बस गए। वजह ये है। तो वरना शायद हमें भी कराची में का पैदाइशी होता। जैसे हमारे ज्यादातर जो पार्टीशन में मेरी पैदाइश तो साहिवाल की है, लेकिन जब पेरेंट आए थे ना तो वो सब लोग कराची आ रहे थे, लेकिन वो रुक गए वहाँ पे बाबा फरीद की वजह से साहिवाल में रुक गए थे। उनके पेरेंट्स मेरठ से। हाँ, तो उनको उन्हें फिर ये वो पसंद आ गया, वहीं पे फिर रहे। तो बस ये ऐसे ही होता है कि कहाँ से मतलब जहाँ का कभी कहीं पे। हम जब अजमेर से हैदराबाद जी पर मुझे इस बात की खुशी है कि मैं आज आप लोगों के घर पे हूँ, उर्दू मंजिल में हूँ, और आपको सरिया सभा के पास आपको हमारे सीनियर और आपकी रहनुमाई में आप और बाकी जाफरी साहब जैसे जो सीनियर है हमारे, हमने उन्हीं से सीखा है, उन्हीं के आगे हमने अपने जान में तलम्मुस तय किया है। लेकिन ये है कि आप माशाल्लाह काफी अच्छी तरीके से आगे जा रहे हैं, माशाल्लाह काफी अच्छी शायरी है आपकी। आपकी मोहब्बत बहरहाल मैं आप में तो जब पढ़ा है, खासतौर पर मुझे इस हवाले से जितने जराइद, क्योंकि एक जमाना था कि तमाम जराइद मेरे पास मुसलसल हर महीने आया करते थे, तो वो चाहे इंडिया से शायर आ रहा हो या कराची से दुनिया अदब आ रहा हो, अदब लतीफ लाहौर से आ रहा हो या सुखनवर आ रहा हो, ब्याज लाहौर से आ रही हो, रावलपिंडी से चाहे वो आ रहा हो, सुखनवर, इन सब में आप सबको पढ़ता रहा। ये मेरे सीनियर्स थे, मैं आपको बहुत पहले से जानता था। तो अब इसी हवाले से उर्दू मंजिल का नाम भी, चूंकि अभी मीडिया का दौर है, तो बारात रसाइल तो बहुत कम, और जब छपे तो छपे। अब तो ये कि फेसबुक पर लाइव हम टेलीकास्ट कर देते हैं, फिर वो पहुंच जाती है पूरी बिल्कुल दुनिया में, पूरी दुनिया में। और फिर अगर आप ऑनलाइन लेके बैठे हैं तो ऐसा होता है कि कभी खालिद इरफान साहब वहाँ बैठे हैं और इफ्तिखार आरिफ इस्लामाबाद उसमें आ जाते हैं, तो अब कोई फासले तो रहे नहीं। और ये बड़ी आसानी हो गई है कि ये इन चीजों से हम जल्दी पहुंच जाते हैं, हमारा लिखा हुआ जल्दी सफर करता है। और बहुत वो जो आहिस्ता आहिस्ता चंद रिसालों में छप के ये ज्यादा तेज है। बिल्कुल सही। तो अब मुझे बार बार ना कहना पड़े आप नहीं, आप मुझे मुझसे कहेंगी, मतलब हम गुफ्तगू भी कर रहे हैं और वो भी नहीं, मैंने कहा मुझे फिर आपसे सुननी है। नहीं, मैं सुनाऊंगा बिल्कुल। मैं आया आपके पास आया हूँ खासतौर पे आप लोगों की बड़ी मोहब्बत की, आप लोगों ने याद रखा, मुझे खासतौर पे बुलाया है और मैं आया, तो नहीं मेरे लिए। लेकिन इस बात का तस्करा करना भी, उर्दू मंजिल की जिक्र करना भी वो था। मतलब ये मैं सोचता था, मैं देखता था कि देखिए कब मेरी बारी आती है, कब जाफरी साहब या आप मुझे बुलाते हैं, क्योंकि मैं देख सकता हूँ बहुत सारे लोग आपका जो सिलसिला चल रहा है। बुलाना तो ये था कि आप अगर सिबी में हो तो फिर जरा मुश्किल हो जाता है। मैं अपने लिए आनंद महसूस कर रहा हूँ, वो प्रोग्राम जो है इतने दिनों से, इतने अरसे से, बरसों से कर रही है, तो मतलब ये अदब की खिदमत है। एक बात है कि अब रसाइल में आशात जो थी वो नाशिर की या मुदीर की जो खास तौर पे उसकी सवाबदीद पर होता था कि ये इनका कलाम और इनको इतना पेश पे या प्लान नंबर पे दे रहे हैं। अब तो फेसबुक है, आप अपने शेयर को बहुत, चाहे उसमें वो बैर में है या नहीं है, वजन में है या नहीं है, आपने उनको लगा दिया है, वो उसमें बहुत सारे लोग। अब इतनी सारी शायरी के जो चल रहे हैं सिलसिले, उसमें से अगर जो आप मैं और आप हम सिलेक्ट कर दें तो उसमें से अच्छा शायद या अच्छा वो मैं एक दिन वहाँ पे मुशायरा था ना जी, तो वहाँ पे सब सुना रहे थे। मैं चाहूंगी जब एकदम इतनी अच्छी शायरी सुनने को मिली ना,
پھر سعید صاحب نے پھر آپ سے کہا کہ آپ آئیں. میں اس دن آپ چونکہ پروگرام میں تھا نا, میں پروگرام میں بتانا نہیں چاہ رہا تھا, یعنی پبلک کو کیا بتانا کہ مطلب ہمدردیاں تو مجھے نہیں سمیٹنی تھی, لیکن میں وہاں سے پروگرام سے اٹھ کے گیا تو میں سیدھا ہاسپٹل گیا اور وہاں پہ مجھے لٹا دیا میری اینجیو پلاسٹی. یہ اتنی لاپرواہی تو نہیں کرنی چاہیے. نہیں مطلب ویسے میں اگر گھر پہ ہوتا, کیونکہ ایکچولی جو ڈاکٹر ہے وہ اس کو میں نے سن 1999 میں 99 اور 2000 میں اس نے ایف ایس سی کی تھی, میں نے اس کو پڑھایا ہوا, یعنی فرسٹ ایئر میں پڑھایا, پھر سیکنڈ ایئر میں پڑھایا. اس کے بعد پھر جو اس کی ٹیسٹ کی تیاری ہوتی ہے اس کے لیے وہ اسپیشلی میرے پاس فری آف کاسٹ ٹیوشن لینے آتا, تو وہ جو ہے وہ پھر ڈاکٹر ہوا, ایم بی بی ایس کیا, پھر اس نے اس کے بعد جب پوسٹنگ ہوئی پھر وہ آغا خان میں یہاں آیا تھا, ایف سی پی ایس کے 2 سال آغا خان میں کیے. کتنا اچھا لگتا ہے مطلب وہ مجھے جب میں لیٹا ہوا تھا اور یوں وہ کہہ رہا تھا, ان کے ساتھ 2 سینئر اور بھی تھے اور آپ نے اسی نے کیا, تو وہ کہہ رہا تھا کہ کیسا لگ رہا ہے آپ کو, وہ بتا رہا تھا کہ یہ میرے سر ہے اور انہوں نے مجھے ایف ایس سی اور میں ان کی وجہ سے ڈاکٹر کیا, میں آج ایف سی پی ایس میں. تو وہ کہتا ہے سر کیسا لگ رہا ہے آپ کو کہ آپ کا شاگرد جو ہے وہ آپ کی اس وقت جو ہے آپریٹ کر رہا ہے یا یہ کہیں گے. میں نے کہا مجھے تو 1987 سے لے کر آج تک جتنے بھی لوگ پڑھے ہیں اور ہر سیشن میں 1 2 3 ڈاکٹرز نکلے ہیں اور ایک مطلب اس طرح کے لوگ ہر سال نکلتے رہے. تو میرا تو کام پڑھانا تھا, ان میں سے اگر کوئی ڈاکٹر بنتا ہے اور کوئی اچھا وہ نکلتا ہے تو مجھے تو بڑا فخر محسوس ہو رہا ہے کہ میرا مطلب آپ کی وجہ میرا شاگرد کر رہا ہے, اللہ تعالیٰ بیٹر ٹریٹمنٹ. بچے قابل بھی بہت ہیں, ان کی اپنی قابلیت بھی ہے, اسٹوڈنٹ کو اچھے استاد دیں گے. تو انہوں نے یہ کہا تھا, سب میں وجہ صرف یہ بتانے کی امید کی کہ انہوں نے لڑکے نے یہ کہا ہوا تھا, ڈاکٹر نے ایف سی پی ایس ہے, میں تو میرے تو لڑکا ہے میرے حساب سے, ویسے تو وہ بہت سینئر, تو وہ انہوں نے کہا تھا کہ سر آپ گھر پہ رہیے گا آرام سے, میں آپ کو فون کروں گا. ہمارے داماد وہ ماشاء اللہ بڑے ہاسپٹل میں ڈین ہو کے آیا ہے ہمارے گھر سے. تو یہ ماشاءاللہ تو اس لیے میں اس کو شاید چلا گیا, تو اس نے کہا تھا کہ میں 10 بجے کے لگ بھگ آپ کو فون کروں گا, آپ نے 10 بجے تک یعنی اپنے ہر حال میں آپ کو اسپیئر ہونا ہے, میں فون کروں گا اور آپ آ جائیں. تو اس لیے پھر میں نے کہا وہ مجھے ایک کتاب تھی, وہ مجھے دینی تھی, ہما اعظمی, جو آپ کے آگے بیٹھی ہوئی, وہ کتاب انہیں, تو میں نے کہا تھا کہ میں کہاں پہ, انہوں نے کہا کہاں پہ, میں یہاں شریف آباد میں, تو انہوں نے کہا کہ وہاں پہ مشاعرہ ہو رہا ہے, تو اگر آپ وہاں آ جائیں تو کتاب بھی دے دیں. تو پھر میں وہاں گیا, پھر میں انہوں نے زبردستی پڑھا رہے تھے, میں نے کہا میں نہیں پڑھا. مجھے بھی پتا چلا تھا کہ آپ نے سیدھے ہاسپٹل جانا, میں نے کہا کہ اتنی لاپرواہی اچھی نہیں ہے, صحت سے اتنی نہیں کرنی چاہیے لاپرواہی, خیال رکھیں آپ اپنا. بالکل بالکل. اور 2 چیزیں اور سنائیں پھر ہم آپ سے اجازت لیں گے. میں آپ کو میں 2 نظمیں سناؤں, 1-2 غزلیں سناتا ہوں. جی بالکل. نظم دیکھیے گا, مختصر سی نظم ہے, نظم کا عنوان ہے عملی شاعریہ. 20 ممالک کے امن کے سفیروں کا اجتماع تھا کل شب, جس میں امن عالم کی حالت دیگر رو پہ سوچ میں تھے غلطاں سب. قیمتی دماغوں کے مشورے سے دنیا میں امن کی بحالی کا حل نکل بھی آیا تھا. متفق تھے جس سے سب مسئلے کے اس حل پر مطمئن تھے سب کے سب. اور یہ سنا ہے کہ رات کو ڈنر میں جو مختلف غذائیں تھیں ان میں ایک خصوصی ڈش روسٹ پائی تھی. اور یہ سنا ہے کہ رات کو ڈنر میں جو مختلف غذائیں تھیں ان میں ایک خصوصی ڈش روسٹ پائی. بہت بہت شکریہ. ایک نظم اور ہے سناتے ہیں کہ میں اپنے پیرنٹس کی, مطلب آپ لوگ تو اس پروسیس سے گزر کر آئے ہیں, میں نے صرف محسوس کیا ہے. وہ اسی لیے وہ کہتے ہیں غمزدہ زیادہ ہیں, شاید سیف صاحب نے محسوس کر دیا. انہوں نے کہا جی لکھ کے دے دیا انہوں نے.
نظم گورمان ہے، یہی میرا حوالہ ہے، یہی میرا حوالہ ہے، یہی میرا حوالہ ہے۔ کسی نے سچ کہا ہے یہ محبت اور کہانی میں کوئی رشتہ نہیں ہوتا۔ کسی نے سچ کہا ہے یہ محبت اور کہانی میں کوئی رشتہ نہیں ہوتا، مگر میری محبت تو کہانی ہی کہانی ہے، مگر میری محبت تو کہانی ہی کہانی ہے۔ محبت کی کہانی میں کوئی راجا نہ رانی ہے، نہ شہزادہ نہ شہزادی، محبت کی کہانی تو مسافت ہی مسافت ہے۔ محبت کی مسافت اور ضرورت کی مسافت میں نمایاں فرق ہوتا ہے۔ ضرورت کی مسافت میں مسافر واپسی کے سارے امکان پاس رکھتے ہیں، محبت کی مسافت میں مسافر کے پلٹنے کا کوئی راستہ نہیں ہوتا۔ وہ ساری کشتیاں اپنی جلا دیتے ہیں ساحل پر کہ نا امید ہونے پر پلٹنا بھی اگر چاہیں تو واپس جا نہیں پائیں، وہیں غرقاب ہو جائیں۔ محبت کی کہانی میں مسافت کی بشارت تھی، سفر جب طے ہوا تو پھر جلا ڈالی تھی میں نے بھی وہیں سب کشتیاں اپنی جہاں پہلا پڑاؤ تھا۔ شکستہ جسم تھا میرا، میرے سینے میں گھاؤ تھا، بھڑکتا ایک الاؤ تھا، کسی کی چاہ میں سب کچھ لٹا کے آ گیا تھا میں۔ کہاں پر آ گیا تھا میں؟ جہاں پہچان کا اپنی حوالہ ہی نہ ملتا تھا، حوادث کے تھپیڑوں سے سنبھالا ہی نہ ملتا تھا۔ شب تیرا سے نکلا تھا اجالوں کی تمنا میں، مگر مجھ کو کسی جانب اجالا ہی نہ ملتا تھا، مگر ہمت نہیں ہاری، مگر ہمت نہیں ہاری، اور ایک چوتھے مسلسل سے یہاں تک آ گیا ہوں میں جہاں ہر سو اجالا ہے۔ میری پہچان ہے اپنی، وطن میرا حوالہ ہے، مجھے اس نے سنبھالا ہے، اسے میں نے سنبھالا ہے، یہی میرا حوالہ۔ بہت اچھے، شکریہ۔ تو اس کے بعد غزل آپ کہہ رہے تھے نا، ایک غزل کے ساتھ سناؤں گا اگر یاد ہے۔ میں جتنا اشعار یاد ہے آپ کو سنا دیتا ہوں۔ ایسا سلسلہ ہے کہ وہ سناؤں جو پچھلی سنائی پرسوں کا سنائی تھی، یا ایک تازہ سنا دوں؟ جی بالکل نہیں، وہ بھی سنائے، وہ کسی نے کب سنے، وہ تو وہاں چند لوگ تھے۔ اچھا، پھر سے سویا درد جگانے آ جاتے ہیں، پھر سے سویا درد جگانے آ جاتے ہیں، جب بھی میرے یار پرانے آ جاتے ہیں، جب بھی میرے یار پرانے آ جاتے ہیں۔ آج بھی دل کی جھیل میں تیری یادوں کے، آج بھی دل کی جھیل میں تیری یادوں کے اجلے اجلے ہنس نہانے آ جاتے ہیں۔ آج بھی دل کی جھیل میں تیری یادوں کے اجلے اجلے ہنس نہانے آ جاتے ہیں۔ اور جب بھی کوئی امید بندی ہے یکجائی کی، جب بھی کوئی امید بندی ہے یکجائی کی، ہم دونوں کے بیچ زمانے آ جاتے ہیں، ہم دونوں کے بیچ زمانے آ جاتے ہیں۔ اور کہنے کو تو ایک گلی ہے بیچ میں لیکن، کہنے کو تو ایک گلی ہے بیچ میں لیکن، چلتے چلتے ہوش ٹھکانے آ جاتے ہیں۔ کہنے کو تو ایک گلی ہے بیچ میں لیکن، چلتے چلتے ہوش ٹھکانے آ جاتے ہیں، چلتے چلتے ہوش ٹھکانے آ جاتے ہیں۔ اور تم آتے ہو موج منانے میلے میں، تم آتے ہو موج منانے میلے میں، ہم جیسے مزدور کمانے آ جاتے ہیں۔ شکریہ۔ چند اشعار تازہ غزل میں سنا رہا ہوں کہ خواب کی حدوں تک تو شادمان تم بھی ہو، شادمان میں بھی ہوں۔ خواب کی حدوں تک تو شادمان، خواب کی حدوں تک، خواب کی حدوں تک تو شادمان میں بھی ہوں، شادمان تم بھی ہو۔ ہاں مگر حقیقت میں بے امان میں بھی ہوں، بے امان تم بھی ہو۔ ہم نے کب یہ سوچا تھا عشق کی مسافت میں یہ گھڑی بھی آنی ہے، ہم نے کب یہ سوچا تھا عشق کی مسافت میں یہ گھڑی بھی آنی ہے۔ آخری بچھوڑے پر بدگمان میں بھی ہوں، بدگمان تم بھی ہو۔ دشت کی مسافت میں دھوپ کی تبازت میں کون کس کا سایہ ہے، دشت کی مسافت میں دھوپ کی تمازت میں کون کس کا سایہ ہے۔ اپنے اپنے حصے کا
साहिबान मैं भी हूँ, साहिबान तुम भी हो। बहुत अच्छे, अपने अपने हिस्से का साहिबान साहिबान मैं भी हूँ, साहिबान तुम भी हो। बहुत अच्छे, शेर देखिए कि तंजिया से लहजे हैं, काटदार जुमले हैं, बहुत अच्छे, गुफ्तगू में तलखी है। क्या कहें, क्या कहें। तंजिया से लहजे हैं, काटदार जुमले हैं, गुफ्तगू में तलखी है। बहुत अच्छे, देखिए तो कहने को मेहरबान मैं भी हूँ, मेहरबान तुम भी हो। वाह, वाह, देखिए तो कहने को बहुत अच्छे, मेहरबान मैं मैं भी भी हूँ, मेहरबान, मेहरबान तुम भी हो। बहुत अच्छे, और हर निशाने मंजिल पर हमने अपने नामों को साथ साथ लिखा था। वाह, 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 हर निशाने मंजिल पर हमने अपने नामों को साथ साथ लिखा था। बेनिशान मंजिल पर बेनिशान मैं भी हूँ, बेनिशान तुम भी हो। वाह, वाह, बेनिशान मंजिल पर बेनिशान मैं भी हूँ, बेनिशान तुम भी हो। बहुत अच्छे, वाह, वाह। कौन कितना सच्चा, दो शेर और है हाँ, आपने जरूर, जरूर। कि और भी याद आए तो सुना दीजिए। कौन कितना सच्चा था, हाँ, कौन दिल से खेला था, हाँ, किसने साथ छोड़ा था। हाँ, कौन कितना सच्चा था, कौन दिल से खेला था, किसने साथ छोड़ा था। कुछ नहीं है कहने को, बेजुबान मैं भी हूँ, बेजुबान तुम भी हो। अच्छा, दोष किसका कितना है, इसको छोड़ देते हैं, खामोशी ही बेहतर है। क्या कहें। दोष किसका कितना है, इसको छोड़ देते हैं, खामोशी ही बेहतर है। बेवफा तो दोनों है, मेरी जान मैं भी हूँ, मेरी जान तुम भी हो। वाह, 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 बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। बड़ी खूबसूरत आपने शायरी सुनाई, बहुत अच्छा लगा। शुक्रिया, बड़ी मोहब्बत आप लोग की। तो इसके साथ हम इजाजत लेंगे, लेकिन अभी आपसे एक सेशन और आपसे गजलें सुनेंगे, उससे हमारा वो लाइव आपसे इस वक्त हम इजाजत लेते हैं।